اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شہر مقدس قم، حرم ملکوتی بنت باب الحوائج، زینب امام رضا، کریم اہل بیت، بی بی معصومہ سلام اللہ علیہا سے آپ سب کو عید فطر، عید نجات گناہوں سے بہت بہت مبارک ہو۔ کیا حسین لمحہ ہے کہ اس رمضان پر ہم گفتگو کرے کہ جس رمضان کے آنا اور جس رمضان کا جانا اس قدر خوبصورت اس کا استقبال کیا جاتا ہے، ورود رمضان اور خروج رمضان کا، اور پیاری پیاری روایتیں احادیث ہمیں عید الفطر کے حوالے سے دیکھنے کو ملتا ہے۔ آج وہ عظیم دن ہے کہ احادیث میں ہے کہ تم شوال کے میننگز کو اگر سمجھو تو تمہارا دل چاہے گا کہ تم ہمیشہ رمضانی بنے رہو، اس لیے کہ آج وہ دن ہے کہ فرماتے ہیں لم یبق فیہ ذنب الا غفرتا، کوئی باقی نہیں رہے گا مگر یہ کہ سب کے گناہوں کو بخش دیا جائے گا۔ عید فطر آپ سب کو بہت بہت مبارک، حرم حضرت معصومہ کی زیارت آپ سب کو نصیب ہو انشاءاللہ۔